السلام علیکم. اچھا بھائی، اب میں اپنا مطلب آیا تھا کیونکہ پہلے میں انکیوبیٹر دیکھ رہا تھا صبح سے، وہ کافی زیادہ چوزے نکل آئے تھے، ان کو سنبھالنا تھوڑا مشکل تھا. اچھا جی، اب آپ کیا کہہ رہے ہیں وہ آسٹرلورپ کی؟ تو یہ ہے جی آسٹرلورپ اوریجنل، اور یہ ٹھیک ہے، یہ آسٹرلورپ اوریجنل ہے. مطلب اگر آپ وہ دیکھیں ان کی شائن، ٹھیک ہے. اور اب اس میں سے جو ملاوٹی آسٹرلورپ ہے وہ یہ والی ہے، ٹھیک ہے. یہ اور باقی کچھ اندر ہی ہیں، وہ ابھی نکلے ہی ہیں، ابھی پتہ نہیں کیا وجہ ہوئی ہے، ورنہ تو وہ بھاگتے چلے جاتے ہیں. اچھا میں ذرا چوزوں کو جو ہے نا فیڈ وغیرہ ڈال لوں. یہ ہے بھائی لائٹ سسیکس، آگے انڈا میرے خیال سے ابھی تک کوئی بھی نہیں ہے. اب جو ہے نا دیکھیے چوزوں کو مار پڑ رہی ہے.